نوشہرہ میں کرونا وائرس کے باعث لاک ڈاؤن سے مزدور طبقہ بے روزگار ہوا, تو ایسے میں اماں ویلفیئر ٹرسٹ نوشہرہ نے کرونا سے متاثرہ علاقے میں براشن کے 130 خاندانوں میں فوڈ پیکجز تقسیم کیے. اسی کی تفصیلات محمد اسد کی سپورٹ میں. نوشہرہ میں کرونا وائرس سے متاثرہ علاقے بدرشی میں امہ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے 130 غریب خاندانوں میں فوڈ پیکج تقسیم کیے گئے, جس میں آٹا, گھی, چاول اور دیگر روزمرہ کی اشیاء شامل ہے. اس موقع پر ڈائریکٹر سید عمران نے کہا کہ پورے پاکستان میں 1000 سے زائد مستحقین افراد میں پیکجز تقسیم کیے جائیں گے. اور اس وقت جو وبا اس ملک پہ کرونا کے حوالے سے پھیلی ہوئی ہے, اور پھر لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو لوگ اپنے گھروں تک محدود ہیں, اور وہ لوگ کے جو ڈیلی ویجز والے لوگ ہیں, اور وہ لوگ جو ریڑے جن کے پاس ہیں, یا جو رکشے والے ہیں, یا جو لیبر لوگ ہیں, تو یہ ان لوگوں کے لیے پیکج ہے. 5000 پیکج امہ ویلفیئر ٹرسٹ نے الحمدللہ اب تک اناؤنس کیا ہوا ہے. جو 22 ملین روپے کی کاسٹ ہے, جو ہم کراچی میں بھی کر رہے ہیں, کے پی میں بھی کر رہے ہیں, سندھ میں بھی کر رہے ہیں. اگر اسی طرح ہر شخص اپنی اپنی جگہ پر کردار ادا کرے تو ہم اس مشکل وقت سے نکلنے میں کامیاب ہو سکیں گے. مہیر حضرات کو مشکل کی اس گھڑی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے. محمد اسد, جی ٹی وی نیوز, نوشہرہ.